अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आइए आज एक बहुत ही खूबसूरत सा वाक़या सुनते हैं। हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का जीवन इस्लामी इतिहास में धैर्य और सहनशीलता का अद्भुत उदाहरण है। उनके सब्र का वाक़या उनकी कठिन परिस्थितियों और कठिनाइयों के बावजूद अपने ईमान और संयम को बनाए रखने की सीख देता है। आइए उनके जीवन से जुड़े एक प्रसिद्ध वाक़ये पर नज़र डालते हैं, जो उनके सब्र और धैर्य को दर्शाता है। हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पैगंबर हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की प्यारी बेटी हैं। उनका जीवन साधारण परिस्थितियों में भी अत्यंत संजीदगी और धैर्य से भरा हुआ था, सब्र से भरा हुआ था। इस्लाम की शुरुआती वर्षों में मुसलमानों पर बहुत अत्याचार हुए। उस समय हज़रत बीवी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने न केवल अपने अब्बू जान के साथ मुश्किल हालातों में धैर्य बनाए रखा, बल्कि अपने परिवार और समाज के लिए भी सहारा बनी रहीं। उनके सब्र के कई वाक़ये इस्लामी साहित्य में दर्ज हैं। उनमें से एक मुख्य वाक़या जो मशहूर वाक़या है, वो पेश करते हैं। दोस्तों, हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़िंदगी के आखिरी दिनों में हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को पता चल गया था कि अब्बू जान की उनके अब्बू जान की विदाई का समय निकट है। उन्होंने इस खबर को बहुत ही धैर्य और सब्र के साथ स्वीकार किया। उनके लिए यह एक अत्यंत भावनात्मक समय था, क्योंकि वह अपने पिता के, अपने अब्बू जान के बहुत करीब थीं। एक दिन हज़रत पैगंबर हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने उन्हें अपने पास बुलाया और धीरे से उनके कान में कुछ कहा, जिस पर हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने रोना शुरू कर दिया। इसके बाद हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और बात कही, जिस पर वह मुस्कुरा उठीं। बाद में जब उनसे इसके बारे में पूछा गया, तो उन्होंने बताया कि पहली बार में उनके अब्बू जान ने बताया, उनका अल्लाह के पास जाने का समय नज़दीक आ चुका है, जिससे उन्हें बहुत दुख हुआ। फिर उन्होंने बताया कि वह सबसे पहले उनसे मिलने वालों में होंगे, जिससे उन्हें सुकून और खुशी मिली। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के वफ़ात के बाद हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर कई परीक्षाएं आईं। संपत्ति के मुद्दों को लेकर विवाद उत्पन्न हुए और कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। इन परिस्थितियों में भी उन्होंने संयम और शांति का रास्ता चुना, सब्र का रास्ता चुना। उन्होंने किसी से कोई शिकायत नहीं की और ना ही किसी पर आरोप लगाया। उन्होंने अपने दुखों को अपने अंदर समेटे रखा और केवल अल्लाह पर भरोसा किया। उनका यह रवैया बताता है कि वह अपने अब्बू जान के सिखाए हुए सब्र के रास्ते पर पूरी तरह चल रही थीं। हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का जीवन एक मिसाल है कि कैसे इंसान को कठिनाइयों और कठिन परिस्थितियों में भी धैर्य, सब्र बनाए रखना चाहिए। उनका सब्र और संयम हमें यह सिखाता है कि चाहे जितनी भी कठिनाइयाँ आ जाएं, अपने ईमान और इंसानियत को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के जीवन के इन वाक़यों से हम यह प्रेरणा ले सकते हैं कि मुश्किल हालातों में भी संयम, सब्र, माफ़ी और सब्र का रास्ता अपनाना चाहिए। उनके जीवन से सीखते हैं, उनके जीवन से सीखते हुए हम अपने रोज़मर्रा के जीवन में सब्र को जगह दे सकते हैं। हज़रत बीवी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इस्लामिक इतिहास में अपने सब्र, सहनशीलता और अल्लाह पर गहरे यकीन, गहरे विश्वास के लिए प्रसिद्ध हैं।
ان کے جیون کے کئی واقعات ایسے ہیں جو اس بات کو اجاگر کرتے ہیں کہ انہوں نے کس پرکار کٹھنائیوں کا سامنا کرتے ہوئے بھی صبر کا دامن نہیں چھوڑا۔ حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صبر سے بھرے جیون کے کچھ پرمکھ واقعات، کچھ مشہور واقعات اس پرکار ہیں۔ حضرت پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سنگھرش میں ساتھ دینا حضرت بی بی فاطمہ نے بچپن سے ہی اپنے پتا، اپنے ابو جان پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنگھرشوں کو دیکھا اور ان کے ساتھ ہر تکلیف میں کھڑی رہیں۔ مکہ میں جب کافروں نے پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ورودھ کیا، حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے ساتھ سہنشیلتا دکھائی۔ یہ ان کے صبر اور ان کے ابو جان کے پرتی ان کے پیار کا پرماڑ ہے۔ پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پردہ کرنے کے بعد کی کٹھنائیاں جب حضرت پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی، حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بہت ساری مشکلیں آ گئیں۔ نہ کیول انہیں اپنے ابو جان کا دکھ سہنا پڑا بلکہ سماج میں انہیں کئی پرکار کی سمسیاؤں کا سامنا کرنا پڑا، پھر بھی انہوں نے ہر استھتی میں صبر سے کام لیا اور اللہ پر اپنا بھروسہ بنائے رکھا۔ دوستوں، حضرت علی علیہ السلام کے ساتھ صبر کا ایک دور، ان کے جیون میں ایک اور مشکل دور تب آیا جب حضرت علی علیہ السلام کو خلیفہ ماننے سے منع کر دیا گیا۔ حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سمے بھی صبر کیا اور اپنے شوہر کے ساتھ دھیریہ پوروک کھڑی رہیں۔ حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے جیون میں دنیاوی سکھوں کا تیاگ کر دیا تھا۔ وہ بہت سادہ جیون بتاتی تھیں اور کبھی کسی پرکار کی شکایت نہیں کی۔ یہ ان کی صبر اور سنتوش کا ایک پرمکھ اداہرن ہے۔ دوستوں، حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی زندگی کے انتم دنوں میں بھی کئی شاریرک کشٹ سہنے پڑے، پھر بھی انہوں نے کبھی شکایت نہیں کی۔ اللہ کی راہ میں انہوں نے صبر کیا اور یہ ان کی اللہ سے گہری محبت اور عبادت کا پرماڑ ہے۔ حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جیون اس بات کا ایک بڑا اداہرن ہے کہ انسان کٹھن پرستھتیوں میں بھی صبر رکھ سکتا ہے۔ حضرت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صبر اور سہنشیلتا اسلامک اتہاس میں ایک اتنت مہتوپورن اور پریرنا دائک پہلو ہے۔ ان کی زندگی میں کئی کٹھنائیاں آئیں لیکن انہوں نے ہر کٹھن گھڑی میں صبر کا دامن نہیں چھوڑا۔ ایک پرمکھ واقعہ جو ان کی صبر کی مثال کو اور مضبوط کرتا ہے وہ ان کی زندگی میں آنے والی وہ کٹھن گھڑیاں ہیں جنہیں انہوں نے اللہ کی مرضی مان کر سویکار کر لیا۔ حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صبر سب سے ادھک اس سمے دیکھنے کو ملا جب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا۔ اس کے بعد حضرت علی علیہ السلام اور ان کے ادھیکاروں کو لے کر سماج میں کئی مشکلیں اور انیائے ہوئے، لیکن حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سب کے باوجود صبر اور سیم سے کام لیا اور اپنے پریوار کا ساتھ دیا۔ حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اور صبر کا واقعہ ہے جب ان کے گھر پر اتیاچار کیے گئے اور حضرت علی علیہ السلام سے خلافت چھیننے کی کوشش کی گئی۔ انہوں نے ان سبھی کٹھن حالاتوں کا سامنا کیا لیکن کبھی اللہ کی مرضی کے خلاف نہیں گئیں۔ ان کے جیون کے
ہر پہلو میں صبر اور سہنشیلتا کی جھلک ملتی ہے۔ ان کی زندگی سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ چاہے حالات کتنے بھی مشکل ہوں، ہمیں ہمیشہ اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اللہ سے محبت کرنی چاہیے۔ دوستوں، صبر کا دامن کبھی نہ چھوڑیں، صبر میں ہی اللہ ملتا ہے، صبر سے ہی اللہ آپ کا ساتھ دیتا ہے۔ دوستوں، یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا، یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صبر کا یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ آپ ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں، اور اسی طرح کے اور بھی واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، تاکہ ہم جیسے ہی یوٹیوب پر اپنی ویڈیو اپلوڈ کریں، سب سے پہلے ویڈیو آپ تک پہنچے اور آپ سب سے پہلے سن سکیں۔ لائک کرنا نہ بھولیں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے کامنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگلا ویڈیو لانے تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔